ان کا انتظار تو 11 ملکوں کی پولیس کر رہی ہے لیکن سونیا ایک بات سمجھ لو ڈان کو پکڑنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے ہم بھی وہ ہیں جو کبھی کسی کے پیچھے نہیں کھڑے ہوتے ہیں جہاں کھڑے ہو جاتے ہیں لائن وہیں سے شروع ہوتی ہے I can leave Angrej behind. You see, sir, I can talk English, I can watch English, I can laugh English because English is a very funny language.